अस्सलाम वालेकुम, वेलकम अगेन टू इंग स्पीकिंग। आज हम सीखने जा रहे हैं माह रमज़ान में बोलने के लिए इंग्लिश अल्फाज। जी हाँ, यानी रमज़ान वोकैबुलरी। स्पेशली जो अल्फाज हम रमज़ान मुबारक में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं और जो काम हम रमज़ान मुबारक में बहुत ज़्यादा करते हैं और जो काम हमें रमज़ान मुबारक में करने चाहिए, सो उन अल्फाज को आज आप लोग इंग्लिश में सीखेंगे। सो इस लेसन को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और ये लेसन आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने जा रहा है। सो चलते हैं आज के लेसन की तरफ। फर्स्ट वर्ड है हमारे पास रोज़ा। रोज़ा और इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? फास्ट, फास्ट। अगला वर्ड है हमारे पास तहज्जुद। तहज्जुद यानी हमें तहज्जुद की नमाज़ पढ़नी चाहिए और स्पेशली हम लोग तहज्जुद के वक्त उठ ही जाते हैं और उस वक्त अगर हम 2 नफल 4 नफल हम तहज्जुद के पढ़ लें तो ये हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद और सवाब का काम होगा। सो इसके लिए हम इंग्लिश का क्या वर्ड यूज़ करेंगे तहज्जुद के लिए? विजिल, विजिल। अगला वर्ड है हमारे पास रोज़ा रखना। जाहिर है कि रोज़ा हम सबको रखना चाहिए। सो इसके लिए हम इंग्लिश का क्या वर्ड यूज़ करेंगे? ऑब्जर्व फास्ट, ऑब्जर्व फास्ट यानी रोज़ा रखना। अगला वर्ड है हमारे पास सहरी। सहरी यानी जो कि हम सुबह के वक़्त जब हम उठते हैं तो उस वक़्त जो हम खाना खाते हैं उसको क्या बोलते हैं अरबी में? सहरी। और इसके लिए इंग्लिश का हम क्या वर्ड यूज़ करेंगे? प्री डॉन मील, प्री डॉन मील। दरअसल डॉन जो है ये सुबह के वक़्त को कहते हैं, यानी सुबह सादिक, जो बिल्कुल सुबह सुबह का टाइम होता है, बहुत ज़्यादा सुबह जो होती है। सो उससे पहले ये खाना खाया जाता है, इसलिए हम इसको प्री डॉन मील कहते हैं। अगला वर्ड है हमारे पास रोज़ा अफ्तार करना। रोज़ा अफ्तार करना यानी रोज़ा खोलना, जो कि शाम के वक्त जब सूरज गुरूब होता है उस वक्त हम रोज़ा अफ्तार करते हैं। इसके लिए हम इंग्लिश का क्या वर्ड यूज़ करेंगे? ब्रेक द फास्ट, ब्रेक द फास्ट। अगला वर्ड है हमारे पास अजान। अजान वैसे तो दिन में 5 मरतबा मसाजिद में अजान होती रहती है और हम लोग सुनते रहते हैं। सो इसके लिए हम इंग्लिश का क्या वर्ड यूज़ करेंगे? प्रेयर कॉल, प्रेयर कॉल यानी अजान। अगला वर्ड है हमारे पास वुज़ू करना। वुज़ू करना जाहिर है कि रमज़ान मुबारक में हम लोग अल्लाह के फ़ज़ल से नमाज़ें भी पाबंदी से पढ़ते हैं और इसके अलावा तिलावत वगैरह भी करते रहते हैं। सो उसके लिए वुज़ू जाहिर है कि ज़रूरी चीज़ है। सो उसके लिए हम इंग्लिश का क्या वर्ड यूज़ करेंगे? मेक एब्ल्यूशन, मेक एब्ल्यूशन यानी वुज़ू बनाना, वुज़ू करना। अगला वर्ड है हमारे पास इबादत करना और इसके लिए हम इंग्लिश का क्या वर्ड यूज़ करेंगे? वर्शिप, वर्शिप यानी अल्लाह ताला की इबादत करना। अगला वर्ड है हमारे पास नमाज। नमाज जाहिर है कि वैसे तो हम लोग रमज़ान मुबारक से पहले भी नमाज़ें पढ़ते हैं, लेकिन चूँकि रमज़ान मुबारक में नमाज़ों की हम बहुत ज़्यादा पाबंदी करते हैं, इसके लिए सो हम इंग्लिश के क्या वर्ड यूज़ करेंगे? प्रेयर, प्रेयर। नमाज और प्रेयर्स नमाजें यानी उसकी जमा हो जाएगी, प्लूरल। अगला वर्ड है हमारे पास नमाज पढ़ना। नमाज अदा करना, पढ़ना। पीछे तो हमने जस्ट नमाज का वर्ड सीखा, अब है कि नमाज को अदा करना, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ऑफर प्रेयर, ऑफर प्रेयर यानी नमाज अदा करना, नमाज पढ़ना। अगला वर्ड है हमारे पास फ़र्ज नमाज। फ़र्ज नमाज जाहिर है कि नमाज की बहुत सारी किस्में हैं। फ़र्ज नमाज भी होती है, वाजिब नमाज भी होती है, नफल नमाज भी होती है। सो फ़र्ज नमाज के लिए इंग्लिश में क्या वर्ड यूज़ होता है? ऑब्लिगेटरी प्रेयर, ऑब्लिगेटरी प्रेयर। अगला वर्ड है हमारे पास तस्बीह, तस्बीह। सो रमज़ान मुबारक में हम लोग तस्बीह भी करते रहते हैं, चूँकि रोज़ा होता है और रोज़े में हमने अच्छे अच्छे काम करने होते हैं ना। सो उसके लिए हम लोग तस्बीह भी करते हैं। एक तो होता है कि वैसे तस्बीह पढ़ना यानी अल्लाह ताला का जिक्र करना, वो और चीज़ है। ये जो वर्ड है ये इस ख़ास तस्बीह के लिए, ये वाली जो तस्बीह है इसके लिए ये वर्ड है, क्या वर्ड है? रोज़री, रोज़री यानी तस्बीह। अगला वर्ड है हमारे पास जिक्र। जिक्र यानी पीछे जो हमने वर्ड पढ़ा रोज़री यानी तस्बीह, उसके ऊपर हम पढ़ते क्या हैं? जिक्र करते हैं अल्लाह ताला का। सो उसके लिए हम इंग्लिश में क्या वर्ड यूज़ करेंगे? रिसाइटल,
ریسائٹل یعنی ذکر کرنا، اللہ تعالیٰ کی تعریف کرنا، اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا۔ جی ہاں، اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس اعمال۔ اعمال یعنی رمضان المبارک میں جو کام ہم کرتے ہیں، نمازیں پڑھیں یا پھر روزہ رکھیں یا پھر تسبیحات کریں، تلاوت کریں، تو یہ سب چیزیں کیا ہوتی ہیں؟ اعمال۔ سو اس کے لیے ہم انگلش کا کیا ورڈ یوز کریں گے؟ ڈیڈز، ڈیڈز۔ اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس زکوٰۃ، زکوٰۃ۔ ویسے تو رمضان المبارک کے علاوہ کے مہینوں میں بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، ظاہر سی بات ہے، لیکن بہت سارے لوگ رمضان المبارک میں ہی زکوٰۃ دیتے ہیں، سو اس کے لیے ہم انگلش کا کیا ورڈ یوز کریں گے؟ چیریٹی، چیریٹی یعنی زکوٰۃ۔ اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس صدقہ، صدقہ۔ صدقہ ہوتا ہے کہ جو ہم اپنے کسی مسلمان بھائی کی بھلائی کے لیے اس کی مدد کر دیں، سو اس کے لیے ہم انگلش میں کیا ورڈ یوز کرتے ہیں؟ ڈونیشن، ڈونیشن یعنی کسی کی ہیلپ کر دی، کسی کو کچھ لے کر دے دیا، اور یا پھر کسی کو کچھ پاکٹ منی وغیرہ دے دی، اس کے لیے انگلش کا کیا ورڈ ہوتا ہے؟ ڈونیشن، ڈونیشن۔ اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس خیرات، خیرات۔ خیرات بھی تقریباً صدقہ کے ساتھ ملتی جلتی ہی ہوتی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے نام پہ کچھ چیز ہم دے دیں، اس کے لیے انگلش میں ہم کیا ورڈ یوز کرتے ہیں؟ آرمز، آرمز یعنی خیرات۔ اس کا ایل جو ہے یہ سائلنٹ ہے، یعنی آلمز نہیں پڑھیں گے بلکہ آرمز، آرمز۔ اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس عشرہ رحمت، عشرہ رحمت یعنی رمضان المبارک کے 3 عشرے ہوتے ہیں نا، یعنی پہلے 10 دن اور پھر دوسرے 10 دن اور پھر لاسٹ 10 دن، سو جو پہلے 10 دن ہیں اس کو بولتے ہیں عشرہ رحمت، یعنی اللہ تعالیٰ کی رحمت کے دن ہوتے ہیں، سو اس کے لیے انگلش میں ہم کیا ورڈ یوز کریں گے؟ دا ڈیز آف مرسی، دا ڈیز آف مرسی یعنی رحمت کے دن، عشرہ رحمت۔ اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس عشرہ مغفرت، یعنی رمضان المبارک کے جو دوسرے 10 دن ہوتے ہیں اس کو بولتے ہیں عشرہ مغفرت، یعنی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے کے دن ہوتے ہیں، سو اس کے لیے ہم انگلش میں کیا ورڈ یوز کریں گے؟ دا ڈیز آف فارگیونیس، دا ڈیز آف فارگیونیس یعنی معافی کے دن۔ اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس عشرہ نجات، عشرہ نجات یعنی جو رمضان المبارک کے آخری 10 دن ہوتے ہیں یہ ہوتے ہیں نجات کے دن، یعنی اللہ تعالیٰ کے عذاب سے، اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے نجات کے دن ہوتے ہیں، اس میں ہم نے ایسی دعائیں کرنی ہوتی ہیں، سو اس کے لیے ہم انگلش میں کیا ورڈ یوز کریں گے؟ دا ڈیز آف سیکنگ ریفیوج، دا ڈیز آف سیکنگ ریفیوج یعنی اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنے کے، اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگنے کے دن ہیں یہ۔ اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس نازل ہونا، نازل ہونا۔ چونکہ اس مہینے میں قرآن پاک نازل ہوا تھا تو اس وجہ سے ہم لوگ اس ورڈ کو بھی سیکھیں گے۔ نازل ہونا کی انگلش کیا ہے؟ ریویل، ریویل یعنی اترنا، نازل ہونا۔ اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس پارہ، پارہ جس کو ہم لوگ سپارہ بھی بولتے ہیں، اور یہ قرآن پاک کے 30 سپارے ہیں، اس میں سے ایک پارے کو ہم انگلش میں کیا بولیں گے؟ چونکہ رمضان المبارک میں ہم لوگ تلاوت بھی ماشاءاللہ بہت کثرت سے کرتے ہیں، بہت زیادہ کرتے ہیں، سو اس کے لیے ہم انگلش کا کیا ورڈ یوز کریں گے؟ پارٹ، پارٹ یعنی پارہ۔ اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس سورہ، سورت، ٹھیک ہے، اس کو سورہ بھی بولتے ہیں اور سورت بھی بولتے ہیں، یعنی قرآن پاک کی جو 114 سورتیں ہیں اس میں سے ایک سورت ہم کیا بولیں گے، اور اس کے لیے انگلش کا ہم کیا ورڈ یوز کریں گے؟ چیپٹر، چیپٹر یعنی ایک سورت۔ اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس آیت، آیت یعنی قرآن پاک کی سینکڑوں ہزاروں آیات ہیں، سو کسی ایک آیت کے لیے ہم انگلش کا کیا ورڈ یوز کریں گے؟ ورس، ورس۔ اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس شیطان، شیطان جو کہ ہم سب کا دشمن ہے، اور رمضان المبارک میں شیطان کو باندھ دیا جاتا ہے، سو اس کے لیے شیطان کے لیے انگلش میں کیا ورڈ یوز ہوتا ہے؟ انگلش میں شیطان کو کیا بولا جاتا ہے؟ ڈیول، ڈیول شیطان۔ اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس گناہ گار، گناہ گار۔ ظاہر ہے کہ ہم سب سے گناہ ہو جاتے ہیں، غلطیاں ہو جاتی ہیں، سو اس کے لیے انگلش کا ہم کیا ورڈ یوز کریں گے؟ سینر، سینر۔ اگلا ورڈ ہمارے پاس واجب، واجب یعنی یہ بھی فرض کی طرح لازمی ہوتا ہے، ضروری ہوتا ہے، اور اس کے لیے ہم انگلش کا کیا ورڈ یوز کریں گے؟ کمپلسری، کمپلسری یعنی
ضروری چیز، لازمی چیز۔ اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس اعتکاف۔ اعتکاف رمضان المبارک کے آخری 10 دن میں یہ کام کیا جاتا ہے، اعتکاف والا، یعنی جو لوگ مساجد میں بیٹھتے ہیں آخری 10 دن۔ اس کے لیے ہم انگلش کا کیا ورڈ یوز کریں گے؟ سیکلیوجن۔ سیکلیوجن یعنی اعتکاف۔ اگلا ورڈ ہے ہمارے پاس پرہیز کرنا۔ پرہیز کرنا، ظاہر ہے کہ رمضان المبارک میں بہت زیادہ کھانے سے اور پھر اس طرح اسپائسی چیزوں سے بھی خود کو بچانا ہوتا ہے، سو اس کے لیے ہم انگلش کا کیا ورڈ یوز کریں گے؟ ایبسٹین۔ ایبسٹین یعنی کسی چیز سے پرہیز کرنا۔ اگلا ورڈ ہمارے پاس نماز فجر۔ نماز فجر یعنی دن میں 5 نمازیں ہیں، ان میں سے جو ہم صبح کو جو پہلی نماز پڑھتے ہیں اس کو کیا بولتے ہیں؟ نماز فجر، اور انگلش میں کیا بولتے ہیں اس کو؟ ڈان پریئر۔ ڈان پریئر۔ اگلا ورڈ ہمارے پاس نماز ظہر۔ نماز ظہر یعنی جو ہم دن میں دوسری نماز پڑھتے ہیں، اس کے لیے انگلش کا کیا ورڈ یوز ہوگا؟ نون پریئر۔ نون پریئر۔ اگلا ورڈ ہمارے پاس نماز عصر۔ نماز عصر یعنی جو ہم دن میں تیسری نماز ادا کرتے ہیں، اور اس کے لیے ہم انگلش میں کیا بولیں گے؟ ایوننگ پریئر۔ ایوننگ پریئر۔ اگلا ورڈ ہمارے پاس نماز مغرب۔ نماز مغرب یعنی وہ نماز کہ جو ہم افطاری کے بعد پڑھتے ہیں، روزہ کھولنے کے بعد، اور اس کے لیے انگلش میں ہم کیا ورڈ یوز کرتے ہیں؟ ڈسک پریئر۔ ڈسک پریئر۔ اور اس لیسن کا لاسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس نماز عشاء۔ نماز عشاء یعنی جو ہم لوگ رات کی نماز پڑھتے ہیں، دن کی 5ویں اور آخری نماز، اور اس کے بعد پھر ہم لوگ تراویح پڑھتے ہیں، سو اس کے لیے انگلش میں کیا ورڈ یوز ہوگا؟ نائٹ پریئر۔ نائٹ پریئر۔ سو یہ تھا ہمارا آج کا لیسن۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے، اس طرح کے یوزفل لیسنز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔ سو ملتے ہیں اگلے لیسن میں۔ اللہ حافظ۔